شہر کا شہر اگر آئے بھی سمجھانے کو, شہر کا شہر اگر آئے بھی سمجھانے کو, اس سے کیا فرق پڑے گا تیرے دیوانے کو. شام ہونے کو ہے, جلنے کو ہے محفل میں چراغ, سانس لینے کی بھی فرصت نہیں پروانا. میری مراد ایک ایسے شاعر سے ہے جو ہم سب کے لیے فخر ہیں, محترم حضرت نادی صاحب ہمارے لیے سب کے لیے محترم ہیں, اور ہم اپنے بڑوں کا اس لیے احترام کرتے ہیں کہ آنے والی نسلیں یہ دیکھیں کہ ہم نے اپنے بڑوں کا احترام کیسے کیا. بہت ادب کے ساتھ حرف التماس لے کر ان کے حضور چل رہا ہوں اور گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں محترم حضرت. ہر ایک رات کو مہتاب دیکھنے کے لیے, ہر ایک رات کو مہتاب دیکھنے کے لیے, ہر ایک رات کو مہتاب دیکھنے کے لیے میں جاگتا ہوں تیرا خواب دیکھنے کے لیے. ہر ایک رات کو مہتاب دیکھنے کے لیے میں جاگتا ہوں تیرا خواب دیکھنے, تیرا خواب دیکھنے کے لیے. اور شیر سنے صاحب کے عجیب سا ہے بہانہ مگر تم آ جانا, عجیب سا ہے بہانہ مگر تم آ جانا, عجیب سا ہے بہانہ مگر تم آ جانا ہمارے گاؤں کا سیلاب دیکھنے کے لیے. بہت اچھا سر بھائی, بابا عجیب سا ہے تم آ جانا, عجیب سا ہے بہانہ مگر تم آ جانا ہمارے گاؤں کا سیلاب دیکھنے, ہمارے گاؤں کا سیلاب دیکھنے کے لیے, ہمارے گاؤں کا سیلاب دیکھنے کے لیے. چل شیر اور کے پہلے حق گوئی کا کردار دیا جاتا ہے, پہلے حق گوئی کا کردار, پہلے حق گوئی کا کردار دیا جاتا ہے پھر کہانی میں اسے مار دیا جاتا ہے. کیا بات ہے, پہلے حق گوئی کا کردار دیا جاتا ہے, بہت اچھا, پھر کہانی میں اسے مار دیا جاتا ہے, اور یہی ہوتا ہو جاتا ہے بچوں کے بگڑنے کا سبب, یہی ہو جاتا ہے بچوں کے بگڑنے کا, یہی ہو جاتا ہے بچوں کے بگڑنے کا سبب, بے ضرورت جو بہت پیار دیا جاتا ہے, یہی ہو جاتا ہے بچوں کے بگڑنے کا سبب, بے ضرورت جو بہت پیار دیا جاتا ہے, بے ضرورت جو بہت پیار دیا جاتا ہے. بلا نہ کریں کہ تیرے تقاضوں پہ چہرے بدل رہا ہوں میں, تیرے تقاضوں پہ چہرے بدل رہا ہوں میں, نئے زمانے تیرے ساتھ چل رہا ہوں, تیرے تقاضوں پہ چہرے بدل رہا ہوں میں, نئے زمانے تیرے ساتھ چل رہا ہوں میں, اور نئی ہوائیں ابھی سب گھروں تک آئی نہیں, نئی ہوائیں ابھی سب گھروں تک آئی نہیں, ابھی تو ہاتھ کا پنکھا ہی جھل رہا ہوں میں, نئی ہوائیں ابھی سب گھروں تک آئی نہیں, نئی ہوائیں ابھی سب گھروں تک آئی نہیں, ابھی تو ہاتھ کا پنکھا ہی جھل رہا ہوں میں. اور یہ چل بہت چھوٹی بہن کے بدل ملاحظہ کریں, بہت چلن سے ملاحظہ کریں گے, حشر آنکھوں میں وہ بابا کہہ کے, حشر آنکھوں میں وہ بابا کہہ کے, حشر آنکھوں میں وہ بابا کر کے, چھپ گیا خود دریچہ باہر کر کے, حشر آنکھوں میں وہ
चुगला खुद दरी जावा करके अमला करके मुस्कुराता जो देखना है उसे मुस्कुराता जो देखना है उसे मुस्कुराता जो देखना है उसे देखना मेरा तस्करा मुस्कुराता जो देखना है उसे मुस्कुराता जो देखना मेरा तस्करा करके देखना मेरा तस्करा करके और क्या जब दौरे बेवफाई है क्या जब दौरे बेवफाई है क्या जब दौरे बेवफाई है कोई भी खुश नहीं वफा आखिरी शेर में करता हूँ याद करें खास तौर से के हो गई सब हवेलियाँ खामोश हो गई सब हवेलियाँ खामोश हो गई सब हवे सो गए लोग रज्जगा करके सो गए लोग रज्जगा करके तुम भी अज़हर लगा लो अपनी सदा तुम भी अज़हर लगा लो अपनी सदा मीर तो जा चुके सदा कहके मीर तो अब मोहतरमा अली ने तशरीफ लाए और एक गजल समाप्त उनसे आप समाप्त फरमाए अली ने